إن الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه صلى الله على آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للإهتداء والإقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وقال تعالى وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون وعن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيث ما كنت واتبع وخالق الناس بخلق حسن أو كما قال عليه الصلاة والسلام خدا در انتظار حمد مانیست خدا در انتظار حمد مانیست محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد چشم بر راہ ثنا نیست محمد حامد حمد خدا بس خدا آفرین مصطفیٰ بس محمد از تمی خواہم خدا را خدایا از حب مصطفیٰ را صلی اللہ علیہ سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم صلى الله على سيدنا
ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم حبيب خدا أشرف أنبياء کہ عرش مجید شبود متکا صلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم اور چڑیا بھی چہچائے بلا انسان کیوں چپ رہے لازم ہے کہ یوں کہیں صلو علیہ وآلہ صلی اللہ علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. حضرات حاضران اکرام، الحمدللہ اللہ ذوالجلال کے فضل کرم سے دنیا کی سب سے محبوب ترین اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سب سے پسندیدہ جگہ مسجد میں دینی باتوں کو سننے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں قبول کیا، ہمارے آنے اور جانے کو، ہمارے وقت کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ قبول و منظور فرمائے. میں اب حضرات کے سامنے قرآن کریم کی جو دو آیاتیں تلاوت کرنے کی شرف حاصل کی ہوں، ان آیاتوں کو سامنے رکھ کر کچھ عرض آپ حضرات کے سامنے کرنی ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے، مجھے بھی کچھ ایسی بات کرنے کا جو مجھے اور آپ سب کو فائدہ ہو اور ہم اس پر عمل بھی کر سکیں. میں نے جو آیات کریمہ تلاوت کی، اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتے ہیں وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. کہ انسان کو جو بھی مصیبتیں پہنچتے ہیں، آفتیں پہنچتے ہیں، بلائیں لگتی ہیں، جسمانی ہو، مالی ہو، جانی ہو، جان کے اعتبار سے ہو، مال کے اعتبار سے ہو، یہ تمام آفات اور مصیبات اس کے ہاتھ کی کمائی سے ہے. مطلب انسان جو گناہ کرتے ہیں، خاص کر کے مومن جب گناہ کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالی چونکہ مومن کو دوست رکھتے ہیں تو چاہتے ہیں کہ مومن کو جلد از جلد پاک صاف کر لے گناہ سے. تو پاک اور صاف کرنے کی دنیا میں تو یہی صورت ہے کہ کسی مصیبت میں، کسی آفت میں، کسی بیماری میں مبتلا فرما دیتے ہیں، اور یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بہت بڑا فضل ہے مومنوں پر کہ دنیا میں
اس نمونہ سے اسی طریقہ سے گناہ سے پاک فرماتے ہیں، بعضوں کو چھوڑ دیتے ہیں آخرت کے لیے، ان کو دوزخ کے آگ میں پاک کیا جائے گا، پھر ان کو جنت میں پہنچایا جائے گا۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو بھی تمہیں مصیبتیں اور آفتیں اور بیماریاں لگتی ہیں، تم یہ سمجھو کہ یہ تمہاری کرتوت ہے، یہ تمہارے ہی ہاتھ کی کمائی ہے۔ ایک بندہ جب گناہ کرتے ہیں، چونکہ یہ گناہ ایک اندھیرا ہے، گناہ ظلمت ہے، اور طاعت جو ہے، عبادت اور اللہ کی فرما برداری، یہ سراسر نور ہے۔ نور اور ظلمت، ڈارکنیس اور لائٹ، دونوں ایک ساتھ جمع نہیں ہوتا ہے۔ جب بندہ گناہ کرتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیث مشہور ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نقطتن سودا کے اس کے قلب میں سیاہ داغ پڑ جاتے ہیں، اگر اس نے توبہ کر لیا تو وہ سیاہ داغ مٹ جاتے ہیں، اگر توبہ نہیں کیا، دوسرا گناہ کر لیا، پھر دوسرا داغ پڑ جاتا ہے، پھر اس نے توبہ کر لیا تو صاف ہو جاتا ہے، اگر توبہ نہیں کیا اور تیسرا گناہ کیا تو تیسرا داغ پڑ جاتی ہے۔ اسی طرح گناہ بڑھتے جاتے ہیں، قلب کی داغ بھی بڑھتا جاتا ہے، ایک وقت ایسا ہوتا ہے کہ اس کے پورا قلب سیاہ ہی سیاہ ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے لیے نور اور ظلمت، ہدایت اور ضلالت کو تمیز کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ گناہ سراسر ایسی ظلمت ہے، اس کی ظلمت کو سمجھنے کے لیے اس کی نورانیت کو پہلے سمجھنا، کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی کہ ان للطاعات ضیاء فی الوجہ، اس قول میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے طاعات اور عبادات کی پانچ خوبیاں بیان کیے ہیں جو نقد دنیا میں ملتے ہیں، اس کے مقابل پانچ برائیاں گناہ کے بارے میں بیان فرمایا جو دنیا ہی میں نقد ملتی ہے۔ تو پہلے طاعات اور عبادات کی پانچ خوبیاں کچھ اس طرح بیان فرما رہے ہیں کہ ان للطاعات ضیاء فی الوجہ، کہ جو طاعت کرتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی فرما برداری کرتے ہیں، اللہ کے حکم کے مطابق اپنے زندگی کا بسر کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کو اپنانے کی کوشش کرتے ہوئے سنتوں پر چلتے ہیں، تو دنیا میں نقد اس کو جو فائدہ ہوتا ہے، اس کے چہرے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایک نور پیدا فرما دیتے ہیں، سبحان اللہ۔ وہ نور ضیاء فرمایا، ایک نور فرمایا، اس کے مطلب یہ نہیں کہ وہ گورا ہو جائے گی، وہ خوبصورت ہو جائے گی، یہ مطلب نہیں۔ ضیاء، اگر خوبصورت اور سفیدی یا گورا رنگ کا ہونا ضروری ہوتا ہے، تو آپ دیکھیں گے بہت سارے رنگ کے کالے کالے لیکن جنت میں بہت آگے آگے جانے والے ہیں، مطلب وہ نہیں، مطلب یہ ہے کہ کالا ہونے کے باوجود ان کی چہرے میں اللہ سبحانہ و تعالی طاعت اور عبادت کی برکت سے صورت میں چہرے میں ایک کشش فرماتے، ایک کشش عطا فرماتے ہیں، ایک نور عطا فرماتے ہیں، جس کو دیکھ کر اللہ یاد آ جاتا ہے۔ جیسا کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ، چھوٹے بڑے سب نے ہم نے ان کا نام سنا ہے، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ گورے تھوڑا ہی تھے، لیکن ان کے چہرے میں بھی کیا تھا، نور تھا۔
اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ دیکھنے میں اتنی جس کو دنیا خوبصورت کہتے ہیں ایسے خوبصورت نہیں ہے, لیکن چہرے کی طرف دیکھے تو دیکھتا ہی رہ جائے. یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک فضل اور نعمت ہے دنیا میں نقد طاعت اور عبادت کی. ویسا ہی تو اپنے چہرے کو رونق اور خوبصورت بنانے کے پیچھے کافی وقت لگا دیتے ہیں. مرد عورت تو عورت مرد ہی آج کل ماشاءاللہ بہت کافی وقت لگا دیتے ہیں اپنے چہرے کو کی خوبصورتی کے لیے. تو یہ مرد ہو یا عورت ہو, چہرے کی خوبصورتی اور رونق جس چہرے میں کشش ہو, ایک بار دیکھے تو آنکھ لوٹانے کو جی نہیں چاہتے ہیں, دیکھتے ہی رہ جائے, ایسے رونق اور کشش اللہ سبحانہ وتعالی چہرے کے اندر عطا فرماتے ہیں, چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو. کس کے ذریعہ؟ اللہ کی فرما برداری کے ذریعہ, اللہ کی طاعت کے ذریعہ. فرماتے ہیں کہ دوسرا عبادت کی وجہ سے وَنُورٌ فِي الْقَلْبِ ضِيَاءٌ فِي الْوَجْهِ وَنُورٌ فِي الْقَلْبِ, قلب کے اندر ایک نور پیدا کرتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس طاعت کے ذریعہ سے. جو طاعت میں لگے رہتے ہیں تو اس کے دل میں اللہ اس کو دل کو اللہ منور فرما دیتے ہیں. جس نور کی وجہ سے وہ جب عبادت کرتے ہیں تو عبادت میں مزہ آتا ہے. جس دل کی نورانیت کی وجہ سے جب دعا لگتے ہیں دعا میں آتے ہیں تو دعا میں لذت آتا ہے. ایسا ہی زبانی نہیں رٹتے ہیں, بہت سارے دعا ایسا ہی کرتے رہتے ہیں تو جب پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے ایسے دعا کیا کہ آپ کو کوئی پرابلم ہے ایسے دعا آپ نے کیا, کہتے ہیں کیا میں نے کیا, آپ نے دعا میں تو فلانا فلانا چیز اللہ سے مانگا ہے, کہتے ہیں نہیں نہیں مجھے کیا پتا ہے میں نے کیا پڑھا, میں نے تو پڑھا ہے یہ دعا. یعنی جو دعا اس نے پڑھا ہے اس کا معنی اس کو نہیں آتا ہے. دعا اصل میں کیا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ مناجات ہے. مناجات, آپ جس سے مناجات کر رہے ہیں, اپیل کر رہے ہیں, درخواست کر رہے ہیں کہ کس چیز کی درخواست کر رہے ہیں اس کو تو پتہ ہونا چاہیے. خود کو مجھے پتہ ہی نہیں میں کس چیز کا. اس لیے اگرچہ افضل دعا عربی زبان میں کرنی ہے, افضل دعا بشرطے کہ اس کے معنی سمجھ میں آئے. اگر معنی سمجھ میں نہ آئے تو اپنے جو زبان سمجھ میں آتے ہیں, بنگلہ دیشی ہو, اردو زبان ہو, پنجابی ہو, پشتو ہو, جو بھی زبان جو اپنا اپنا زبان ہے جو خود سمجھتے ہیں اسی زبان سے, اسی سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگے تاکہ میں جو بات اللہ سے کر رہا ہوں خود بھی سمجھو, تبھی دعا میں مزہ آئے گا. تو فرماتے ہیں کہ طاعت کے ذریعہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ بندہ کو نقد دنیا میں جو انعام بخشتے ہیں, جو فائدہ ہوتا ہے طاعت کی عبادت کی, وہ کیا ہے؟ اس کی دل منور ہو جاتا ہے, اور دل جو منور ہو گیا تو وہ تو کامیاب ہے. تیسرا اور عبادت کا ہے وہ یہ ہے کہ وہ قوت فی الجسد, بدن میں قوت ملتا ہے. دیکھنے میں ہلکا پتلا ہے لیکن ماشاءاللہ قوت بہت ہے. وہ قوت کون سا؟ قوت ایمانی ہے. اس قوت کی ضرورت کب ہوتا ہے؟ فجر کے وقت ہوتا ہے. ویسا ہی تو ماشاءاللہ کیا ہے, اپنے جیم میں جا کے باڈی بلڈر ہو رہے ہیں, بہت بھاری چیز اٹھا رہے ہیں, اٹھانے کی آپ کو ماشاءاللہ اٹھا سکتے ہیں, لیکن وہ قوت ایمانی نہ ہونے کی وجہ سے 3-4 کلو کے لحاف اور بلانکٹ کو ہٹا کے فجر کے لیے ہم اٹھ نہیں سکتے ہیں. بات سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں؟ قوت ایمانی کی ضرورت ہے. وہ قوت ایمانی کیسے نصیب ہوتے ہیں؟ طاعت کے ذریعہ سے, عبادت کے ذریعہ سے. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی فرما برداری کی نیت کر لیا اور فرما برداری میں لگ گئے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو ایسے قوت ایمانی نصیب فرمائیں گے کہ وہ بس اپنے لحاف کو بدن سے ہٹا کے فجر کے لیے اٹھنا اس کے لیے بالکل آسان ہو جائے گا. وہ تو سمجھے گا یہ کچھ نہیں.
لیکن جس کو وہ قوت ایمانی نہیں ہے وہ سمجھے گا کہ یہ اس وقت اس کو یہ لحاف اتنا بھاری معلوم ہوتا ہے، لگتا ہے کہ پہاڑ اس کے اوپر پڑی ہوئی ہے، اس کو وہ ہٹا ہی نہیں سکتے ہیں، فجر کے وقت ختم ہو جاتے. تو نقد و فائدہ جو اللہ کی فرما برداری اور بندگی سے ملتی ہے یہ ہے بدن میں قوت ملے گا. تیسرا فائدہ جو ہے وَسَعَةٌ فِي الرِّزْقِ، اور رزق میں اللہ سبحانہ وتعالی کشادگی عطا فرمائیں گے. رزق میں کشادگی یہ بہت بڑی نعمت ہے. کسی کا تنخواہ بہت کم ہوتے ہیں لیکن ماشاءاللہ آرام سے اس کا ہفتہ گزر جاتے ہیں، آرام سے گزر جاتے ہیں، ہشاش پشاش خوش باش ہے، بہت لیمیٹڈ ویجز ہیں پھر بھی ہی خوش ہیں. جب الحمدللہ کہتے ہیں بہت جوسی الفاظ میں کہہ دے الحمدللہ، لیکن دوسرا ایک ہے جس کا ویجز اس کا ٹریپل ہے، پھر وہ جب الحمدللہ کہتے ہیں الحمدللہ، اس کا الحمدللہ سن کر ہی آپ کو سمجھ میں کہ وہ الحمدللہ بھی نہیں کہہ سکتے، وہ ایسے کہ الحمدللہ ٹھیک ہے بس. اس کے معنی ٹریپل ویجز سے بھی وہ خوش نہیں ہے، کیونکہ اس کے رزق کی جو وسعت ہے، برکت ہے، وہ اٹھا دیا گیا. اور اللہ کی فرما برداری جو کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی تھوڑے میں برکت عطا فرما دیتے ہیں، رزق میں وسعت ہوتے ہیں، دنیاوی ضرورت کے لیے کسی کے دروازے میں ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی بندگی میں جب لگ جاتے ہیں تو اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندہ کو کسی بندہ کے در پر ہاتھ پھیلانے والا نہیں بناتا ہے. تو یہ چوتھا نقد فائدہ ہے بندگی اللہ کی طاعت کے، کہ رزق میں وسعت ہوگی. یہ کون نہیں چاہتا ہے؟ یہ جتنے فوائد بیان کی جا رہی ہیں ان تمام فوائد ہم چاہتے ہیں کہ نہیں؟ ہم چاہتے ہیں، خاص کر کے رزق کی بات ہو، چہرہ کی نورانیت ہو، سب چاہتے ہیں کہ میرا چہرہ کیا ہو، نورانی ہو، میرے کیا ہو، دل میں ایسا قوت ہو، بدن میں ایسا قوت ہو، دل میں نورانیت ہو. تو یہ سارے فضائل تو ملتے ہیں جس راستہ سے، اس راستہ کو ہم نے خود ہی بند کر دیا. اور ایک چیز جو سب چاہتے ہیں، کہتے ہیں وَحُبٌّ فِي قُلُوبِ الْخَلْقِ، اور طاعت میں اللہ سبحانہ وتعالی طاعت کے ذریعہ سے تمام مخلوقات میں اس بندہ کی محبت ٹھوس ٹھوس کر بھر دیتے ہیں. سارے مخلوقات اس کو محبت کی نظر سے دیکھتے ہیں، وہ نہ لوگوں کو کھلاتے ہیں نہ پلاتے ہیں، نہ پیسہ دیتے ہیں نہ ہدیہ تحفہ کرتے ہیں، ہاں کرتے ہیں وہ صرف اللہ کی بندگی کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالی اس پر ایسے خوش ہوتے ہیں کہ مخلوقات تو مخلوقات پہلے اعلان معلائے اعلیٰ میں ہوتے ہیں، فرشتوں کو بلا کر اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں دنیا کے فلانا کنا میں فلانا کے بیٹا فلانا کو مجھے میرا محبوب ہے، فلانا کا بیٹا فلانا میرا محبوب ہے، میں اس کا پسند کرتا ہوں، وہ میری طاعت کے لیے اپنی زندگی کا وقف کر دیا، میں اس سے محبت کرتا ہوں، آج سے تم آسمان کے تمام فرشتوں کو میں اعلان کر دیا کہ تم بھی اس سے محبت کرنا. اب یہ پہلے آسمان ملائے اعلیٰ کے فرشتے ساتویں آسمان کے فرشتوں کو اعلان کرتے ہیں، ساتویں آسمان کے فرشتے چوتھی چھٹویں آسمان کے چھ نمبر والی آسمان کے فرشتوں کو اعلان کرتے ہیں، اسی طرح اعلان نیچے آتے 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 پورے فرشتوں میں یہ اعلان ہو جاتے ہیں، پھر دنیا میں یہ اعلان شروع ہو جاتا ہے. اب یہ اعلان تمام مخلوقات میں پہنچ جاتے ہیں، یہاں تک کہ صاف بچھو شیر جتنی درندے چرندے حیوانات تمام میں یہ اعلان پہنچ جاتے ہیں کہ فلانا اللہ کا محبوب ہے. اب اس کو نہ سانپ کرتا ہے نہ بچھو دھستا ہے، اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتا ہے. یہ محبت کس نے پہنچایا؟ اللہ نے. اب یہ مخلوق کی محبت کے لیے لوگ کیا نہ کر رہے ہیں کہ لوگ مجھے پسند کرے، لوگ مجھے محبت کرے، اس کے لیے لوگ کتنے کتنے کچھ نہیں کر رہے ہیں.
کوئی پیسے سے کر رہے ہیں، کوئی بس چلاکی سے کچھ بھی کر رہے ہیں تاکہ لوگ، اور جھوٹا موٹا کچھ بات کر کے لوگوں کے سامنے اچھا بننے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ لوگ محبت کریں۔ کہتے ہیں اتنے پریشانی کی کوئی ضرورت نہیں، ایک اللہ کی غلامی میں لگ جاؤ، اللہ کی بندگی میں لگ جاؤ، اللہ کو خوش کر لو۔ ایک اللہ کو تم خوش کر لو، پورا جہان تم پر خوش ہو جائے گا۔ ہم اس کے اپوزٹ ہے، ہم ایک اللہ کو بیزار کر کے پورے دنیا کو ہم خوش کرنے کے پیچھے لگ گئے ہیں۔ اللہ کو بیزار کر کے اپنی بیوی کو خوش کرنے کے پیچھے ہے، اللہ کو بیزار کر کے اپنے اولاد کو خوش کرنے کے پیچھے ہے، اللہ کو بیزار کر کے اپنے سوسائٹی کو خوش کرنے کے پیچھے ہے۔ کہتے ہیں اتنے جو پریشانی ہے لوگوں کو خوش کرنے کے، یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے ایک عذاب ہے کہ تم میرے غلامی نہیں کرنے کو پسند نہیں۔ جب ایک ہوں تو ہزاروں کے غلامی میں نے تجھے لگا دیا، یہ میری طرف سے تیرا عذاب ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جن کو اللہ کی غلامی پسند نہیں تو اللہ نے ان کو کتے کی غلامی میں لگا دیا، ہم دیکھتے ہیں کہ نہیں۔ صبح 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 سویرے جس وقت ہم فجر کے لیے اٹھتے ہیں تو آپ دیکھیں گے بہت سارے کتے کی غلامی کر رہے ہیں راستوں میں، وہ بھی صبح سویرے اٹھے ہیں لیکن وہ اللہ کے غلامی کے لیے نہیں اٹھا، وہ اپنے کتوں کو باہر نکال کر ان کی خدمت کرنے کے لیے نکل۔ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ان کا ابتلاء ہے، آزمائش ہے کہ دیکھ بندہ تو میری بندگی تیرا قبول نہیں، تو دنیا لا کتنے نعمتیں بخشتے ہیں، پانچ نعمتیں۔ سب سے پہلے کیا بتایا تھا کہ ضیاء فی الوجہ، چہرہ میں رونق، نورانی چہرہ، اور دوسرا فائدہ کیا ہے کہ نور فی القلب، قلب کے اندر نور ایمانی ایسے مضبوط ہوگی، ایسے جلا ہوگی اللہ سبحانہ و تعالیٰ عطا فرمائیں گے۔ اور تیسرا تھا سعت فی الرزق، رزق میں کشادگی ہوگی۔ اور چوتھا تھا قوت فی الجسد، تیسرا تھا قوت فی الجسد، بدن میں قوت ہوگی۔ اور چوتھا ہے سعت فی الرزق، یعنی کشادہ ہوگی رزق۔ اور پانچواں تھا کہ لوگوں کے دلوں میں، صرف لوگ نہیں بلکہ مخلوقات کے دلوں میں اللہ سبحانہ و تعالی اس بندہ کی محبت عطا فرما دیں گے۔ تو یہ تو ایک طرف تھا کہ طاعت اور عبادت میں فائدہ کیا ہے دنیا میں، آخرت میں تو اللہ سبحانہ و تعالی بتا دیا من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، جو ایک نیکی کریں گے تو اللہ سبحانہ و تعالی کم از کم اس کے بدلہ 10 عطا فرمائیں گے، اور پھر 10 سے بڑھ کر 700، پھر 700 سے بڑھ کر بھی اللہ سبحانہ و تعالی جس کو جتنا زیادہ اس کی اخلاص ہے، اس کی نیت میں جتنا پکا ہے، خلوصیت کے انداز سے، اس کے مرتبہ اتنا زیادہ ہوگا۔ یہ تو آخرت میں ملے گی، لیکن دنیا میں یہ پانچ نقد جو ہر قص و ناقص ہم چاہتے ہیں کہ یہ پانچ خوبی میرے اندر آ جائے، اللہ کرے ہمیں یہ پانچوں خوبیاں ہمیں نصیب ہو جائے، اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں ان پانچوں خوبیوں کو عطا فرمائے۔ ہم اللہ کے گھر میں بیٹھ کے ہم توبہ کرتے ہیں کہ یا اللہ آج تک جتنے گناہ کیے ہیں ان تمام گناہ سے آپ کے گھر کو گواہ رکھ کر، ہم ایک دوسرے کو گواہ رکھ کر ہم توبہ کر رہے ہیں، یا اللہ ہمارے توبہ قبول منظور فرما۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، تہے دل سے اگر یہ توبہ کر لیا تو پچھلا زندگی کی تمام گناہ معاف ہو گیا۔ تہے دل سے اگر یہ بات کہہ دیا ایک بار استغفر اللہ، یا اللہ معافی فرما، یا اللہ میرا توبہ ایک بار فرما دیا، ایک بار کہہ دیا، تو اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں کہ پہاڑ برابر گناہ ہو، سمندر برابر گناہ ہو، زمین سے آسمان تک کی خلا تم گناہ سے بھر دو، پھر بھی میں معاف کر دوں گا، مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ پھر گناہ جب معاف ہو گیا آگے کیا کرنا ہے؟ اسلامی زندگی بسر کرنے کے لیے کیا ہوگی؟ اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں آنا پڑے گی۔ اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں جب ہم لگ جائے گی تو پچھلا یہ پانچوں اوصاف ہم میں انشاءاللہ آ جائے گی۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آگے اور پانچ چیزیں جو بیان فرمایا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے، فرماتے ہیں وَلِسَّيِّئَتِ
السَّيِّئَةِ سَوَادًا فِي الْوَجْهِ, اور جو گناہ کرے گا, گناہگار جتنے بھی میک اپ کرے, آج کل مرد بھی میک اپ بہت کرتے ہیں, پارلر میں مرد بھی جاتے ہیں, جتنے بھی پارلر میں جائے, چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, سیئات کی یہ بری اثر ہے کہ جتنے بھی وہ خوبصورتی چیز اپنے چہرے پر لگا دے لیکن اس کے چہرہ میں ایک سواد ہوگی. سواد کے معنی سیاہی, یہ سیاہی وہ دیکھنے میں جو پہلے جیسے کہا گیا کہ نور ہوگا تو اس نور سے مراد وہ سفیدی نہیں بلکہ ایک رونق ہے, اسی طرح یہاں بھی سیاہی سے مراد وہ بلکہ اس سیاہی سے مراد چہرہ کی طرف جب دیکھتے ہیں روٹا ہوا لگتا ہے, پریشان لگتا ہے, اداس لگتا ہے, یہ کیا ہو گیا آپ کو, حالانکہ آدمی بہت خوبصورت ہے لیکن چہرہ کی طرف دیکھ نہیں سکتے ہیں, اداس چہرہ لگتا ہے, بہت پریشان لگتا ہے, ہر وقت 60 فیس بنا کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, اس کے اندر کوئی کیا نہیں ہے, اس کو کچھ پوچھا تو کہتے ہیں نہیں موڈ آف ہے, کہتے ہیں میرا موڈ آف ہے, دن میں کتنے مرتبہ موڈ آف ہوتے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ یہ گناہوں کی برا اثر جو نقد دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالی عذاب کے طور پر عطا فرماتے ہیں, یہ ہے کہ سب سے پہلے اس کے چہرہ میں یہ اثر کرتے ہیں. گناہگار جب گناہ کرتے ہیں سب سے پہلے اس کا اثر اس کے چہرہ پر پڑتا ہے. آپ پورا دنیا اپنے چہرہ کو رونق کرنے کے پیچھے ہے, اپنے چہرہ کو خوبصورت کر کے سامنے آنے کے پیچھے ہے, اور ہم اگر گناہ کر کے اپنے چہرہ کو برا اور بدصورت کرے تو یہ عقل مندی کے کام ہوگا, تو ہم بے عقل ٹھہریں گے. فلہذا عقل مند وہی ہوگا خوبصورت, چہرے کو خوبصورت ہونے کے لیے پورا رات کیا کرتے ہیں, چہرے میں کچھ لگا کے سو جاتے ہیں, صبح اٹھ کے اس کو دھوتے ہیں تاکہ چہرہ خوبصورت ہو. ایسے کوئی عمل نہیں ہے کہ ہم وہ عمل کرے کہ اور چہرے صبح اٹھ کر دیکھے کہ آپ نے چہرہ سے نور ٹپک رہے ہیں, وہی ہے طاعت. اور کوئی لوشن وغیرہ کوئی چیز لگا کے سونے کی ضرورت نہیں, اللہ کے نبی کی سنت کے مطابق اور اللہ کے حکم کے مطابق ہم جب سو جائیں گے تو فجر کے لیے پھر اٹھ جائیں گے تو دیکھیں گے چہرہ چمکتے رہیں گے. آپ فرق کر لینا خود, جو بندہ فجر کی نماز صبح کم از کم وقت میں اس نے ادا کیا, قضا نہیں کی فجر کی نماز پڑھ لیا, اور جس نے نہیں پڑھی دونوں کے چہرہ کی طرف دیکھ لے, اور ایسا ہی دیکھ لے کہ ایک بندہ گورا ہے اور ایک کالا ہے, اور کالا جو ہے اس نے فجر کی نماز پڑھی اور گورا جو ہے اس نے نماز نہیں پڑھی, دونوں کو ایک ساتھ کر کے دیکھے کہ کس کس چہرے میں رونق ہے. کہتے ہیں گناہ ایسے برا چیز ہے کہ اس کی وبال دنیا ہی میں اللہ سبحانہ و تعالی عذاب کے طور پر بندے کے پہلے چہرے, جس کے پیچھے بندے بہت سارے وقت اپنے دین کے لگا دیتے ہیں, اس چہرہ کو بگاڑ دیتے ہیں, بدصورت ہو جاتے ہیں. خود اپنے زعم میں اپنے گمان میں کتنے بھی خوبصورت ہو لیکن حقیقتاً اس کے چہرہ میں کوئی کشش, کوئی نور, کوئی چمک نہیں ہوتا ہے. یہ پانچ برائیوں میں سے, گناہ کی پانچ برائیوں میں سے ایک برائی ہے. دوسرا فرماتے ہیں وَظُلْمَةٌ فِي الْقَلْبِ سَوَادًا فِي الْوَجْهِ وَظُلْمَةً فِي الْقَلْبِ, اور سیئات اور گناہ کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی اس کے دل کو سیاہ کر دیتے ہیں, اس کے دل اندھیرا ہو جاتا ہے, اس کے دل میں اندھیرا چھا جاتا ہے. جس دل کے اندھیرا اور ظلمت کی وجہ سے وہ ہر وقت پریشان ہی رہتا ہے, دل میں اگر سرور نہ ہو تو ظاہری خوشی کے اسباب جتنے بھی ہی ہو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے. فرماتے ہیں دوسرا ہے وَظُلْمَةً فِي الْقَلْبِ, معصیت کی برائیوں میں سے ایک برائی جو نقد دنیا میں ملنے والی ہے وہ یہ ہے کہ نور سلب ہو جاتا ہے, دل کی جو نور ہے جو باعث سرور تھا وہ سلب ہو گیا, اب اس کے بدلے میں اس کی سزا اور ابتلا کے بدلہ میں اللہ سبحانہ وتعالی اس کے دل کو سیاہی اور اندھیرا سے بھر دیں گے. کون چاہتے ہیں کہ میرا دل اندھیرا ہو جائے, لیکن ہونا ہے گناہ کریں گے تب تک یہ دل سیاہ رہے گی. نمبر تین,
فرماتے ہیں وہ وَوَهْنًا فِي الْجَسَدْ وَوَهْنًا فِي الْجَسَدْ گناہ میں نقد آنے والی ہے ان میں سے یہ ہے کہ بدن میں سستی لاحق ہوگی. طاعت کے کیا تھا؟ قُوَّةٌ فِي الْجَسَدْ. اور گناہ کی برائی کیا ہے؟ طاعت کی فائدہ قُوَّةٌ فِي الْجَسَدْ, تو اس کے مقابل گناہ کی برائی وَهْنًا فِي الْجَسَدْ, بدن میں سستی لگا رہتا ہے, ہر وقت سستا ہے, ایسا ہی دیکھنے میں تو بیماری نظر نہیں, بیمار نظر نہیں آتے ہیں, لیکن بس چلتے پھرتے صرف شکایت ہی شکایت ہے, قسم قسم کی شکایتیں ہیں, اور سب سے بڑی شکایت صرف سستی, یہ مجھے اچھا نہیں لگ رہا ہے, سست محسوس ہو رہا ہے, سستی نظر آتا. یہ سستی کوچوں دور چل جاتے ہیں, چستی سے بدل جاتے ہیں, سستی چستی سے بدل جاتے ہیں جب اللہ کی طاعت میں لگ جاتے ہیں, اور وہی چستی کی نعمت کو اللہ سبحانہ وتعالی سلب کر لیتے ہیں سستی سے جب بندہ گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں. تو گناہ کی برائیاں, گناہ کی وبال جو دنیا میں نقد پوچھتی ہیں, نمبر تین کیا تھا؟ بدن میں سستی لاحق ہوگی, اور نمبر چار وَنُقْصَانًا فِي الرِّزْقِ وَنُقْصَانًا فِي الرِّزْقِ, رزق میں, اور کسی روایت میں ہے فِي الْمَعِيشَ, معشیت میں, رزق میں نقصان ہوگا, معیشت زندگی تنگ ہو جائے گی, ہوگا بہت ساری کامیابی, آمدانی بہت ہے, لیکن شکایت ختم نہیں ہے, کبھی پورا نہیں ہوگا, بہت سارے آمدانی ہیں, بہت سارے پیسے ہیں, ہر کچھ بندوبست ہے, کسی وسائل کی کمی نہیں, سفر کی ضرورت ہے, سفر کی تمام چیزیں مہیا ہے, حضر میں مکان میں رہنا ہے تو مکان کی سارے چیزیں ہیں, مال و اولاد سب کچھ ہے, لیکن معیشت تنگ ہو گئی, زندگی تنگ ہو گئی. فرماتے ہیں یہ دنیاوی نقد وبال ہے گناہ کی, اور یہ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کریم میں بھی فرما دیا, من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا ونحشره یوم القیامة اعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى من أعرض عن ذكري, جو میری یاد سے اعراض کرے گی, میری اس یاد میں, میری طاعت, میری بندگی سے اگنور کرے گی, ہلکا سمجھیں گی, سستی و کاہلی کریں گی, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, تو اس کی معیشت, اس کی زندگی کا ہم تنگ کر دیں گے, سب کچھ ہوتے ہوئے اس کو کیا, صحت کی عافیت ہوتے ہوئے سانس لینے میں اس کو مشکل نظر آئے گا, بہت زور زور سے سانس کو کھینچیں گے, پھینکیں گے, کہیں گے کیا کوئی شکایت کہیں نہیں ہے, ویسا ہی سانس باری باری لگتے ہیں, یہ تنگ ہے معیشت زندگی, ہر طرف سے اس کو تنگ نظر آئے گا, کیا ہو جائے گا, کیا ہو جائے گا, یہ ایک فکر ہے ہر وقت, کیا ہو جائے گا, کیا ہو جائے گا, کیا ہوگا, کیا ہوگا, کچھ نہیں ہوگا, کیونکہ کچھ کرنے والا ذات کون ہے؟ اللہ ہی. کچھ کرنے والا ذات کون ہے؟ اللہ ہی. اگر کچھ ہو گیا تو پریشان ہونے کی کیا بات ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی تو خود دیکھ رہے ہیں کہ ہر حال میں اگر بندہ اللہ کی طرف رجوع ہو کے, ایک اللہ کی طرف ہم رجوع ہو جائیں تو پھر شکایت کیا ہے. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ ایک مرد حق کی بات بیان کرتے ہیں کہ مرد حق
ایسے تھے کہ گناہ ہی کو سب چیز سے بڑا بھیانک سمجھتے تھے. ہم جیسا کہ بھیانک سمجھتے ہیں کہ اس کو شیر کو، چیتا کو، سانپ کو، کوئی بھی دشمن، یہ کیا ہے، بھیانک ہے، کبھی بھی ہی